السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لارڈ. اس وقت دکھا رہا ہوں جی آپ کو ایل ایل ایس کی لیڈیز لانگ سویٹرز ہیں، بنڈل ہیں 80 کلو کے، آر کمپنی ہے، چائنا کی امپورٹ ہے. کنٹینر جو ہے وہ کل ہی اترا ہے آر کمپنی کا، باقی ویڈیوز بھی آپ کو چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی. تو اس وقت آپ کو لیڈیز لانگ سویٹر دکھا رہا ہوں، بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس اسٹاک ہے. آپ کنڈیشن دیکھ رہے ہوں گے، آپ کو بھی آئیڈیا ہو رہا ہوگا، بہت ہی زبردست صاف ستھرا اسٹاک نظر آ رہا ہے. آیا یہ لنڈے میں ہے لیکن اس کی کنڈیشن جو ہے نئے جیسی ہے، اور اس کے اندر فینسی پیس بھی کافی ہیں. دیکھیں بٹن والے بھی اس کے اندر نظر آ رہے ہیں، اور زپ کا بھی میں نے ایک آدھ پیس دیکھا ہے. ٹھیک ہے، مال پہلے میں نے دیکھ لیا ہے، ویڈیو بنائی آپ کے لیے، اس کے بعد جو ہے میں اپنی آواز ریکارڈ کر رہا ہوں. اس میں دیکھیں زپ والا آپ نے دیکھا ہوگا بھی، تو بٹن بھی ہے اس کے اندر. یہ دیکھیں ایک اور زپ والا نظر آ رہا ہے. تو اسٹاک بہت ہی زبردست ہے، مجھے خود بڑا پسند آیا ہے، اور ریٹ اس کا 10,500 روپے ہے. فریش اسٹاک اترا ہے کل ہی، تو مال میں چمک بے تحاشا ہے، بہت زبردست چمک والا مال ہے. آرڈر کرنے کے لیے آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے. ایک بالوں والا بھی سویٹر نظر آیا آپ کو وائٹ کلر کا. تو امید کرتا ہوں اسٹاک کے حوالے سے آپ کو اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا. مجھے اجازت دیں جی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.